لیکن رب کریم نے سکون دنیا کے مال و دولت میں نہیں رکھا دنیا کے سرمائے میں نہیں رکھا اگر سکون چاہتے ہو تو شاعر فرماتے ہیں کہ سکون ڈھونڈتا پھرتا تھا میں بہاروں میں ہسی وادیوں میں سرمائے نظاروں میں میں اس تلاش میں جا پہنچا چاند تاروں میں مگر ملا مجھے یہ قرآن کے بند پاروں میں اب آئیے قرآن پاک کی تلاوت کے بعد ہم اپنی محفل کا رخ بدلتے ہوئے حمد باری تعالیٰ کے لیے ایک بہترین تنادھا کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں جن سے میری مراد محمد فرحان سورت ہیں وہ آئے اور اپنے بہترین لب و لہجے میں ہم سامعین کو حمد باری تعالیٰ سنا کر محظوظ فرمائیں السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ایک مرتبہ ہم جو پڑھنے سے پہلے درود شریف پڑھ لیجیے اور اللهم صل على سيدنا مولانا صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله Allah
الله ہے اپنی فہرست میں مقید شعراء اور خطبہ کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں گا لیکن تم لوگوں کا نظریہ اور تم لوگوں کا یہ حال دیکھ کر پڑھنے والے بھی گھبرا جا رہے ہیں تو آپ لوگ بھی بیداری کا ثبوت دیں سبحان اللہ ماشاءاللہ کی صدائے بلند کریں تاکہ پڑھنے والے بھی لطف اٹھائے اور سننے والوں کو بھی لطف ملے اب آئیے بلا تاخیر میں اپنے محفل کا رخ بدلتے ہوئے حمد باری تعالیٰ کے بعد نعت محبوب داور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گنگنانے کے لیے دارالعلوم معین الاسلام کے ایک ہونہار طالب علم بہترین ثناثہ محمد انس کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ یا صاحب الجمال و یا سید البشر یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر اور مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے سب ان کی مہربانی ہے جو بھی ہے سب ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا ہاں بس یہی میری زندگانی ہے مائک پر جناب محمد انس
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. صلى الله عليك يا رسول الله يا حبيب الله فريه. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. متى متى من محمد كان محمد پیارا پیارا میرے محمد کا نام محمد کا نام آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد. الله اكبر رب العالمين. الله اكبر رب العالمين. الله اكبر رب العالمين. اشهد ليك نام محمد اشهد ليك نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد آنکھوں کا تارا. غلط جو چاہو دونوں جگہ کی دولت جو چاہو دونوں جگہ کی دولت جو چاہو دونوں جگہ کی کر لو وظیفہ نام محمد کر لو وظیفہ نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد. اور پوچھے گا مولا لایا وے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا وے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا وے کیا کیا. میں یہ کہوں گا نام محمد میں یہ کہوں گا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد. روزی قیامت میزان پل پر روزی قیامت میزان پل پر روزی قیامت میزان پل پر دے گا سہارا نام محمد دے گا سہارا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد. اپنے جمیل رضوی کے دل میں اپنے جمیل رضوی کے دل میں اپنے جمیل رضوی کے دل میں آجا سما جا نام محمد آجا سما نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
نام محمد سے خوشبوئے وفا آتی ہے. ایسا نہیں چلے گا, مچل کے پورا مجمع مچل کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے. اب تمہاری بیداری کا ثبوت ملے گا تبھی میں آگے بڑھوں گا, ورنہ میں خاموش ہو جاؤں گا. نام محمد سے خوشبوئے وفا آتی ہے, ان کے روزے سے امتی امتی کی صدا آتی ہے. کاش رہتے ہم بھی مدینے کی گلیوں میں, سنا ہے وہاں جنت سے ہوا آتی ہے, سنا ہے وہاں جنت سے ہوا آتی ہے. نام محمد سے خوشبوئے وفا آتی ہے, ان کے روزے سے امتی امتی کی صدا آتی ہے. کاش رہتے ہم بھی مدینے کی گلیوں میں, سنا ہے وہاں جنت سے ہوا آتی ہے. اب آئیے میں محمد انس کے بعد پھر ایک مداح خیر الانام کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں, جن سے میری مراد محمد فیصل بڑوڈا ہیں. وہ آئے اور اپنے بہترین اور مخصوص لب و لہجے میں ہم سامعین کو نعت محبوب کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنائیں. ان کے آنے سے پہلے اتنا ضرور کہوں گا, نعت محبوب داور سند ہو گئی میری. نہیں بڑھوں گا آگے. نعت محبوب داور سند ہو گئی میری, پردے عصیاں مسترد ہو گئی میری. سمجھ میں آئے نہ آئے, شعر بہت بڑا کہہ رہا ہوں, بات بہت بڑی کہہ رہا ہوں. سبحان اللہ, ماشاء اللہ کی صدائے بلند کرنا. نعت محبوب داور سند ہو گئی میری, پردے عصیاں مسترد ہو گئی میری. اور مجھ سا آتی بھی آگوش رحمت میں, یا رسول اللہ مجھ سا آتی بھی آگوش رحمت میں. یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی, یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی. مائک پر جناب محمد فیصل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. صلى الله عليك يا رسول الله, وسلم عليك يا حبيب الله. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. کوئی دنیا
Thank you.
جسے ہر چند وہ ہے قدر و فضائے میرا پی کر نصیراج مگر فکر رضا ساتھ لے لو میں وہ
سبحان الله سبحان الله. دوستان محترم، آج ایک جملہ دے رہا ہوں، اگر کہیں گھنٹوں کی تقریر کو اگر اس جملے میں سمیٹ دیا جائے تو تقریروں کا حق ادا ہو جائے گا. اگر پوری زندگی کو بھی اگر ذکر میں گزارا جائے، تحائی وغیرہ میں گزارا جائے، تو اس ایک جملے کو سن لو، پوری زندگی کا حق ادا ہو جائے گا. وہ جملہ کیا ہے؟ اگر کوئی تم سے پوچھے کہ اتوار کے دن کہاں تھے، میں نے بہت کال کی یا فون کیا، آپ نے میرے کال کو ریسیو نہیں کیا، نہیں اٹھایا، جواب نہیں دیا، تو ان سے کہنا کہ ہم خام گئے تھے، دارالعلوم معین الاسلام کے جلسے میں گئے تھے، وہاں ایک جھوٹا سچی بات کہہ گیا. وہ بات ہے کیا؟ جیسے میرے سرکار ہے ویسا، بولے بولے سب مل کر بولے، جیسے میرے سرکار ہے ویسا کوئی نہیں، جیسے میرے سرکار ہے ویسا کوئی نہیں، جیسے میرے سرکار ہے ویسا کوئی نہیں. اس جملے کو یہاں سے لے کے جانا اور شروع سے لے کر آخر تک یہ جملہ تمہارے ذہنوں میں گردش کرتا رہنا چاہیے. دوستان محترم، اب میری نگاہوں میں ججتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں ججتا نہیں کوئی، کیوں کیوں؟ جیسے میرے سرکار ہے ویسا کوئی نہیں، جیسے میرے سرکار ہے ویسا کوئی نہیں. اور کیسے ہیں میرے سرکار، کیسے ہیں میرے حضور؟ تو حضرت حسان بن ثابت فرماتے ہیں، وہ احسن منک لم تر قط عینی. بولے سبحان اللہ. یا رسول اللہ، آپ جیسا حسین و جمیل میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں. کون کہہ رہے ہیں؟ حضرت حسان بن ثابت. وہ احسن منک لم تر قط عینی و اجمل منک لم تلد النساء، خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. جیسے میرے سرکار ہے ویسا کوئی نہیں، جیسے میرے سرکار ہے ویسا کوئی نہیں. کیسے ہیں میرے سرکار، کیسے ہیں میرے حضور؟ تو فرماتے ہیں شاعر، ملائکہ در پہ باری باری نعت پڑھتے ہیں، ملائکہ در پہ باری باری نعت پڑھتے ہیں، سکندر بن کے تیبہ میں بھکاری نعت پڑھتے ہیں، اور خدا نے یوں سجائی ہے میرے سرکار کی صورت، نظر پڑتے ہی پتھر کے پجاری نعت پڑھتے ہیں. جیسے میرے سرکار ہے ویسا کوئی نہیں، جیسے میرے سرکار ہے ویسا کوئی نہیں. کیسے ہیں میرے سرکار؟ تو سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں، سرور کہوں کے مالک کو مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کے مالک کو مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، اور تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. دوستان محترم، اب آئیے نعت محبوب کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد آپ کے سامنے اپنی محفل کا رخ بدلتے ہوئے ایک بہترین خطیب کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں، جن سے میری مراد محمد سیف علی ہیں، اور آئے اور اپنے مخصوص انداز میں ہم سامعین کو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات سنائیں. اور جو حضرات ادھر ادھر ٹہل رہے ہیں، میں ان سے مؤدبانہ گزارش کر رہا ہوں کہ رحمت و نور کی برسات اس پنڈال میں ہو رہی ہے. اگر آپ کچھ لینا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے نامہ اعمال میں نیکیوں کو اندراج کرانا چاہتے ہیں، تو آپ کو اس پنڈال میں آنا ہوگا. دوستان محترم،
ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کریں۔ دنیا کے اندر بے شمار لوگ موجود ہیں لیکن ہر کوئی اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں لگا ہوا نہیں ہے۔ بہت ہی خوش نصیب ہے وہ لوگ جس کو اللہ اور اس کے رسول اس کی عبادت کی توفیق دیتے ہیں۔ اس کو شاعر فرماتے ہیں کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے وہی ہیں جنہیں سرکار بلاتے ہیں۔ تو جو حضرات پنڈال کے باہر کھڑے ہوئے ہیں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ان کا اشارہ ابھی مدینہ سے نہیں ہوا۔ اگر وہ لوگ اپنا نام بھی خوش قسمت لوگوں کی فہرست میں لگانا چاہتے ہیں تو آ جائے پنڈال کے اندر، اس مطلب کی آ جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ میرے سلام کا زور جواب دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المعين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوان، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے جس آیت مقدسہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، آئیے اس کے متعلق کچھ عرض کروں۔ اس سے قبل ہم اور آپ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یعنی آمینہ بلال، عبداللہ کے لخت جگر، عبد المطلب کے نور نظر، میرے آقا ہم سب کے آقا جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارگاہ میں جھوم جھوم کر ایک مرتبہ حدیعہ درود پاک کی ڈالیاں نشاور کریں اور بلند آواز سے پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاتاً وسلاماً علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کسی شاعر نے کہیں خوب کہا ہے، جب علم ہی نہیں تو عمل کیا ہوگا، جب علم ہی نہیں تو عمل کیا ہوگا، جس بیابان میں شجر ہی نہیں، جس بیابان میں شجر ہی نہیں تو پھل کیا ہوگا، جس بیابان میں شجر ہی نہیں تو پھل کیا ہوگا۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج کی اس نورانی جلسگاہ میں میں علم دین مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق کچھ باتیں عرض کروں گا۔ آپ حضرات اسے بغور سماعت فرمائیں۔
پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں اللہ رب العزت قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون کہ اے محبوب آپ فرما دیجیے آپ کہہ دیجیے کیا علم والے اور بے علم برابر ہو سکتے ہیں جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں نہیں نہیں ہرگز نہیں اس لیے کہ علم روشنی ہے جہل تاریکی ہے تاریکی اور روشنی برابر نہیں ہو سکتی اجالا اور اندھیرا برابر نہیں ہو سکتا نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت سید ذاکر بابو صاحب تبلا جی سید ذاکر بابو صاحب تبلا جگ سے دستار بندی مدرسہ عائشہ صدیقہ نعرے تکبیر دارالعلوم معین الاسلام تھام نعرے تکبیر نعرے رسالت علم وہ دولت ہے جسے کوئی چرا نہیں سکتا علم وہ دولت ہے جو کبھی گم نہیں ہو سکتا میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں علم سے ہی انسان بڑوں کا ادب کرنا سیکھتا ہے علم سے ہی انسان اپنے والدین کے مراتب کو پہچانتا ہے علم ہی سے انسان مؤدب ہوتا ہے علم ہی سے انسان معزز ہوتا ہے علم ہی سے انسان مدبر ہوتا ہے علم ہی سے انسان مفکر ہوتا ہے علم ہی سے انسان محدث ہوتا ہے علم ہی سے انسان عروج کو پہنچتا ہے علم ہی سے انسان طبیب کہلاتا ہے علم ہی سے انسان شریعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پہچانتا ہے علم ہی سے انسان حدیث مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پہچانتا ہے علم ہی سے انسان قول مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پہچانتا ہے علم ہی سے انسان اپنے آپ کو پہچانتا ہے ارے ہاں ہاں مجھے کہنے دیا جائے کہ علم ہی سے انسان اپنے رب کو پہچانتا ہے ارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض آخر علم دین کی غرض کیوں علم دین کی ضرورت کیوں اس لیے کہ انسان صحیح طور پر اپنی زندگی کو گزار سکے میرے پیارے آقا کے بعد اپنے اولاد کو شریعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہ چلنے کی تاکید کرتا ہے اور اپنے بیوی کے حقوق کو ادا کرتا ہے میرے پیارے تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں اگر عورت علم دین مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حاصل کرتی ہے تو سب سے پہلے اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے اس کے بعد اپنے اولاد کی